कुछ भी नहीं। मेरा बाप चाहता था कि हम इससे कारोबार अलहदा करें। मैंने पैसे वक्त मात्र पैसे भी न बढ़े तो संबे में विष्टो, जिसमें कारोबारी पार्टनर ने लालच में आकर 15 लाख रुपए छीनने के बाद कारोबार दे या तावन या जिगम दे गटारा। देखिए खुद मर जोन से खबर है। फिर लाश सुबह के वक्त मिली थी या रात को ही मिली? और इसी रोज़ जो जिस दिन ये कत्ल किया गया था उसी रोज़ इसको उसने बुलाकर कि आपको मैं पैसे देता हूँ। तौसीफ के साथ आपके वालिद का ताल्लुक कैसे था? मुलजिम ने यही बताया कि ये बार बार मुझसे तकरीबन 2 महीनों से मुझसे अपनी रकम का वापसी का मुतालबा कर रहे थे। तो हम देर तक इंतज़ार कर रहा था, लेकिन हमारे बाप का कोई पता नहीं था। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक और अफसोसनाक वाक़े के साथ मैं हूँ एहसन अवान और आप देख रहे हैं आज डिजिटल। नाजरीन, ये हकीकत है कि आखिरी ज़माने में जो चीज़ कम मिलेगी वो भरोसामंद दोस्त और हलाल रिस्क होगा। जी हाँ, ऐसे ही एक अफसोसनाक वाक़या पेशावर के नवाही इलाके बडबेर में पेश आया, जिसमें कारोबारी पार्टनर ने लालच में आकर 15 लाख रुपए छीनने के बाद अपने ही कारोबारी दोस्त को बेदर्दी से कत्ल कर दिया और वाक़ये को खूनी रहज़नी का रंग दिया। लेकिन पुलिस ने इस शातिर कातिल को न सिर्फ गिरफ्तार किया बल्कि तमाम हक़ाइक़ भी उगल दिए। ये वाक़या कैसे रूनुमा हुआ, कत्ल की प्लानिंग कहाँ हुई, ये तमाम डिटेल मैं अपनी इस रिपोर्ट में आपको दिखाऊंगा। लेकिन इससे पहले अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी हमारा चैनल सब्सक्राइब करें ताकि हमारी हर आने वाली वीडियोज़ आप तक पहुँच सके। नाजरीन, ये 9 नवंबर 2024 की बात है कि बडबेर पुलिस को इत्तला मिली कि मुस्तरज़ई शेखान के मकाम पर एक शख्स की गोलियों से छन्नी नाश पड़ी है। इत्तला मिलते ही पुलिस मौके पर पहुंची और नाश तहवील में लेकर पोस्टमार्टम के लिए मुर्दा खाने मुंतकिल कर दी। बाद अज़ा मकतूल की मियां ज़रीन के नाम से शनाख्त हुई। पुलिस के मुताबिक मुकदमा दर्ज करके तफ्तीश का आगाज़ किया गया तो इंकिशाफ हुआ कि मकतूल को तौसीफ नामी शख्स ने कत्ल किया है। इस इंकिशाफ के बाद पुलिस हरकत में आई और कार्रवाई करते हुए कातिल को गिरफ्तार कर लिया। कातिल ने दौरान तफ्तीश बताया कि उसका मकतूल के साथ कारोबार था और वो इससे मुसलसल अपने 15 लाख रुपए मांग रहा था, इसलिए तंग आकर उसे रास्ते से हटाया। इस हवाले से एसपी सदर, कातिल और मकतूल के वर्सा से हम बातचीत करेंगे, तो हमारे साथ ही रहिए। अशतरज़ई में एक नाश जो कि कत्लशुदा पड़ा हुआ था पाया गया। एसओ साहब आकिब खान को इत्तला मिली, उसने फौरी मौका पर जाकर जो डीएसपी साहब ज़फ़र खान और अली अकबर खान तफ्तीशी अफसर चले गए। वहाँ से डेड बॉडी उठाकर अस्पताल ले गए बगैर पोस्टमार्टम। इसी दौरान उसका आता पता नहीं चलता था क्योंकि उसके साथ कोई दस्तावेज़ मौजूद नहीं था। बादहू मालूम हुआ कि मज़कूरा का नाम मियां ज़रीन था, वलद गुल बादशाह, सकन अफ़गानिस्तान, हाल बटतल, पेशावर। यहाँ पर उसका रिहाइश था। नामालूम मुलजिमान के ख़िलाफ़ मुकदमा दर्ज रजिस्टर हुआ। बादहू दौरानी तफ्तीश एक इसके मोबाइल के वसातत से एक मुलजिम जिसका नाम तौसीफ वलद सुल्तान मोहम्मद सकना मुश्तरज़े है, उसको ट्रेस करके इंटरोगेट किया गया। निहायत हिकमत अमली के साथ मालूम हुआ कि मकतूल और इसके दरमियान लकड़ियों के दरमियान 15 लाख रुपए का तनाज़ा था। उसमें कुछ पैसे इसने दिए थे पहले, और इसी रोज़ जो जिस दिन ये कत्ल किया गया था उसी रोज़ इसको उसने बुलाकर कि आपको मैं पैसे देता हूँ। वो मोटरसाइकिल पर सवार होकर जा रहा था, ये पीछे बैठा हुआ था। पीछे से इसने उस पर पिस्टल पर फायर करके रात के वक्त उसको कत्ल किया और उसका मोटरसाइकिल और पिस्टल साथ ले गए और रफू चक्कर हुआ। जी नाज़रीन, मेरे साथ मकतूल मियां ज़रीन का बेटा मौजूद है, इनसे बात करते हैं। अल्लाह पाक आपको सब्र दे। ये वाक़या कब पेश आया था और आपका वालिद कब से इस कातिल के साथ उसका कारोबार शरीक था? पहले अपना नाम बताएं। मेरा नाम मुसाहन है और मेरा वालिद का नाम मियां ज़रीन है। हमारे इस तौसीफ नामी शख्स से मेरे बाप का कारोबार था लकड़ी और कोयले की 6-7 महीनों से, और हमने इसको पैसे दिए कारोबार के लिए। अगर कोई मुनाफा हो तो हम दोनों के मुनाफा शरीक होंगे, तो उसने कहा ठीक है। तो ये 9 नवंबर 9 तारीख़ था
اور 2024 سال ہفتے کے دن تھا. ہمارا جو باپ ہے وہ دوپہر کے وقت گھر سے نکلا اور میرے باپ نے مجھے فون کیا کہ میں یہاں پر آیا ہوں مشترزہ علاقے کو، توصیف کے علاقے کو، کہ ہم اس سے اپنا کاروبار علیحدہ کریں. 6:30 بجے کے بعد میرے باپ کا فون بند ہوا تھا اور اس بندے کا بھی فون بھی بند ہوا تھا، لیکن مجھے پتہ تھا کہ ہمارا باپ جو ہے نا وہاں گئے تھے. ہمارا تسلی تھا کہ ہمارا باپ اس کے ساتھ ہے. اس نے گھر میں یہ کہہ کر گیا تھا کہ میں توصیف سے کاروبار ختم کرنے جا رہا ہوں اور اپنا جو حساب کتاب ہے وہ بھی پورا کر کے پھر واپس آؤں گا، ایسی بات؟ بالکل ٹھیک ہے. میرے باپ نے اپنے گھر میں بھی کہا اور مجھے بھی فون کیا کہ میں توصیف کے گھر جاؤں گا اور اس کے ساتھ کاروبار جدا کروں گا. کیوں ختم کرے گا؟ کیونکہ کچھ ان کے درمیان کچھ تنازع پیدا ہو گیا تھا؟ یعنی کچھ بھی نہیں، میرا باپ چاہتا تھا کہ ہم اس سے کاروبار علیحدہ کریں، تو اس میں کوئی بھی مسئلہ نہیں تھا، لیکن میرا باپ چاہتا تھا. تو جب میرا باپ کا فون بند ہوتا ہمارے گھر میں سارے افراد بہت زیادہ پریشان تھے، لیکن مجھے پتہ تھا کہ ہم کو معلوم ہے کہ اس بندے کے ساتھ میرے باپ کا کاروبار، تو میرے باپ نے مجھے کہا تھا. تو ہم دیر تک انتظار کر رہا تھا، لیکن ہمارے باپ کا کوئی پتہ نہیں تھا. تو توصیف نے فون کیا تھا آپ کو کہ آپ کے والد کو پیسے میں نے دے دیے؟ تو ہاں، توصیف نے کال کیا تھا کہ میں نے اپنے والد کو پیسے دیے، 15.5 لاکھ پیسے دیے. میں نے کہا اگر آپ نے میرے والد کو پیسے تو ہمارے والد کہاں ہیں، کیونکہ آپ گھر پہنچ چکے ہیں اور میرا باپ گھر میں نہیں ہے. تو اس نے کہا کہ میں نے دی. میں نے کہا اگر آپ نے دی تو میرا باپ جو ہے نا کیوں گھر نہیں آیا؟ تو پھر اس کے بعد اس کا موبائل بند تھا. رات بھر آپ کو پتہ نہیں چلا؟ پھر لاش صبح کے وقت ملی تھی یا رات کو ہی ملی؟ 4 بجے میرا ایک بھائی تھا، ایک شخص نے اس کو ویڈیو بھیجا واٹس ایپ پہ. تو جب میں نے بھائی نے دیکھا تو وہ ہمارے والد تھا. پھر اس نے مجھے کال کیا کہ ہاں ہمارے والد جو ہے نا وہ اس علاقے میں ہیں. پھر ہم 10-15 ہمارے جو رشتہ دار ہیں وہ اکٹھے ہوئے اور وہ وہاں گئے. تو ہم نے پھر گیا، جب ہم وہاں گیا تو پھر وہ کچھ بھی نہ تھا کیونکہ وہ رات تھا. تو ہم نے شیخان تانے کو ہم نے اس سے بات کی. اس نے کہا کہ آپ بڑا بیرے تانے جائیں، وہاں پر پہنچیں. جب ہم بڑا بیرے تانے آئے تو اس نے کہا لاش یہاں پہ پڑی تھی؟ نہیں، کیونکہ اس نے لاش کو پوسٹ مارٹم کو پوسٹ مارٹم کے لیے بھیجے تھا. یہ بتائیں توصیف کے ساتھ آپ کے والد کا تعلق کیسے تھا اور کب سے تھا؟ اگر میں سچ بتاؤں تو توصیف کے ساتھ میرا باپ کا جو تعلق تھا وہ بھائی جیسا تھا، یعنی اس کے ساتھ بہت اچھا تعلق تھا. ہمارا کوئی یقین بھی نہیں تھا کہ وہ اس طرح کام کریں گے، اس لیے ہمارا یقین ابھی بھی نہیں آ رہا کہ آپ نے کیوں اس طرح کیا، کیونکہ وہ ہمارے باپ نے کہا کہ میرا بھائی جیسا ہے. آپ تو افغان مہاجر ہیں، کب سے پاکستان میں رہ رہے ہیں؟ جی ہاں، ہم افغان ہیں اور ہمارے پیدائش جو ہے نا وہ بھی یہاں ہوئی. ہمارے سارے بہن بھائی کا سب کا پیدائش بھی یہاں ہوا. ہم تعلیم بھی یہاں حاصل کیا، تو ہم بہت دیر سے یہاں رہتے ہیں. جی ناظرین، جیسے کہ آپ نے مقتول کے بیٹے کی گفتگو سنی، ہمارے ساتھ اس کیس کے تفتیشی افسر علی اکبر خان موجود ہیں. ان سے بات کرتے ہیں. سر یہ بتائے کیسے پتہ چلا کہ مقتول کو اسی کے دوست نے قتل کیا ہے؟ احسان بھائی، سب سے پہلے میں تو آپ کا شکر گزار ہوں کہ آپ یہاں پہ آئیں، تشریف لے آئیں. اور یہ آپ کا آنا جو ہے نا یہ قوم میں جو ایک اویئرنیس جو ہے نا پیدا کر رہا ہے تاکہ لوگوں اس سے باز آ جائے. بات اس طرح تھی کہ جب مجھے ایف آئی آر موصول ہوئی اور میں نے اسپاٹ کا وزٹ کیا تو وہاں سے میں نے بالکل میرٹ پہ میں نے ایویڈنس وہاں پہ اکٹھی کی ہے. پھر چونکہ رات اندھیرا ہی تھا اور اگلے دن جو میں وہاں پہ چلا گیا علاقے پہ، دوبارہ وہاں پہ میں نے وزٹ کیا، آس پاس علاقوں میں نے معلومات کی. تو ایک جو ان آئیڈینٹیفائڈ ڈیڈ باڈی تھی وہ تو آئیڈینٹیفائی میں نے کرائی کہ یہ باڈی جو ہے نا یہ میاں زرین کی ہے. اور پھر میں نے موٹو معلوم کیا. تو جب موٹو معلوم کیا تو مجھے پتہ چلا کہ توصیف جو مشترکہ کا رہائش ان کے دونوں کا آپس میں لکڑیوں کا کاروبار تھا مشترکہ، اور انہوں نے کچھ پیسے دیے ہوئے تھے، پر مطلب ہے کہ پتہ نہیں کہ کس بات پہ دونوں آپس میں نہیں لگی اور انہوں نے گھر بلایا.
तो उन्होंने अपने साथ वो जो स्टाम्प दोनों के बिटवीन जो हुआ था कि मैंने आपको इतने पैसे दिए और मतलब कि आप, तो वो भी उसे छीन लिया और अफगान सिटीज कार्ड भी छीन लिया। तो बस हमने उसको अरेस्ट किया, वेपन आप बस भी रिकवर हुआ और वो जो मोटरसाइकिल मौके में इस्तेमाल हुई थी वो बाइक भी हमने रिकवर किया और बंदा कंडीशन भी कर रहा है। तो मुलजिम ने क्या बताया, आप सिर्फ पैसों की खातिर इसने ये किया? जी मुलजिम ने यही बताया कि ये बार बार मुझसे तकरीबन 2 महीनों से मुझसे अपनी रकम का वापसी का मुतालबा कर रहे थे, अगर मुझे वापस अपनी रकम दे दीजिएगा। मैंने उन्हें कहा कि भाई ये लकड़ी यहाँ पे पड़ी हुई है और कुछ कोयला भी पड़ा हुआ है, तो आप इस तरह करके आप आ जाइएगा यहाँ पे और उनको या उससे 50-50 कर लेते हैं या इस तरह करके कारोबार आप ले ले, मुझे आराम से पैसे दे दे। लेकिन वो नहीं मान पाता। फिर उसने कहा कि भाई आप ज़रा आ जाइए इधर। मैंने अभी जो मेरी बीवी है इसका मैंने 1 तोला सोने भी फरोख्त किया, लेकिन उसे इसके पैसे बराबर नहीं होते। बस मैंने इस घर में बुलाया तो मैंने पिस्टल निकाल के उसको सर पे दे मारा। हाँ जी नाज़रीन, इस वक्त मेरे साथ वो कातिल मौजूद है जिसने 15 लाख रुपए हड़प करके अपने ही पार्टनर को कत्ल किया और फिर वाक़े को खूनी राहज़नी का रंग दिया। इनसे बात करते हैं। उस्ताद सुनम दे توصيف دا څنګه کیسه ولګوه؟ دا ما سره شریکو ما سره پیسې وینه درنه پیسې وختي او د څه شي کاروبار استاد؟ دا کولیو خشاکو او څومره موده نو؟ یو کال به کې پینې شپږ میاشتې. او دې نه مخکې دې سره ستا تعلق و؟ هغه مونږ سره مزدور و، هغې نه مخکې ستا خپل کاروبار و؟ جی. دی تا سره مزدور و؟ جی. بیا دې تا ته څه وویل؟ د ما سره پیسې ما ځان سره شریک کړه. یا هغه نه بس تا ما یو زوی ته آواز وکړو مې خو راشم مې په دې سره شریکېږي او سبا دې کې شل خبرې راځي. بس وی صحیح ده. لکه څه شل خبرې راځي؟ مرګ او ژوند پکې راځي. ته داسې دا جهات له به دې لېږلو که دې کې مرګ او ژوند دی او کاروبار دی یا تاوان یا چې کوم دی ګټه ده، دې کې خو د مرګ ژوند څه خبره ده؟ لکه ما هغه ته یم یا زه ژوند یم او سبا مړ یم بیا مې راشه او مې چې لیکلي وکړو لومبۍ کې دا خبره وه. لیکل دې ورسره کړي وو؟ لیکل مې ورسره کړي وو. نو بس تا خو اساسې پهله نه اراده کړې وه چې دې کې لکه مرګ او ژوند هم شته دی، نو پهله نه منصوبه جوړه کړو چې پیسې به دې والم او بس بیا به دا مړ کړم؟ نه دا پهله مې نه وه جوړه کړې، دا چې ځان سره مې راوستو او په دې مې ورته جوړه شوه. تمانچه در سره وه؟ جی. نو دوی به تا ته څه ویل چې ما خپلې پیسې راکړه؟ جی. تاوان دې پکې کړی و که نه څه ګټه مټه دې ورکړې وه؟ ګټه مې ډېره وکړه او مال را سره ډېر پروت دی اوس هم. څو روپو مال به؟ یو 25 लाख روپو را سره پروت دی. تا به دې ته ویلو چې یاره دا مال خرڅ کړو بس دې کې به تاله خپلې پیسې درکړم، نو مړ کولو دې ولې؟ ما زوی ته مې ویل ده ته مې ویل او د ما په ټایم باندې پیسې غوښتې، ما سره پیسې وې نه. ته څومره مودونه د کویله او د لرګو کار کې؟ یاره یو 10 کاله به کېږي. نو مخکې ګوره لکه دې خو محنت خو کړی و که نه چې مخکې ستا مزدور و بیا سره کاروبار شریک کو، نو ظلم دې ونه کو؟ ظلم مې وکړو. اوس خفه نه یې چې یاره دا خفه یم ولې نه یم خفه؟ څو ورځې دې ویشتې؟ یو ورځ مې ویشتې. او دا منصوبه دې څنګه ذهن کې راغله چې یاره زه به د دې زوی ته ټلیفون وکړم چې راشه دا پیسې والا ما ورکړو پلار درلو او لارې کې دا غلو وویشتو پیسې ته واغستې؟ بس مې زه ورته نه خلاص شم بس. نو بس خلاص نه شوې؟ نه جی. ایسټو صاحب ونیوم، ما نه پیسې وختې، ما سره پیسې وې نه، بل ډېر تنګ شوم بیا مې ویشتو. جی ناظرین، اس وقت ہمارے ساتھ ایس پی صدر ڈویژن سمان خان موجود ہیں، ان سے بات کرتے ہیں۔ سر بہت شکریہ، یہ بتائیے قتل وقوع کب ہوا تھا اور وجہ کیا تھی؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ احسان بھائی، سب سے پہلے تو میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ یہاں پہ تشریف لائے۔ یہ 9/11/24 کو رات کے وقت ایک ڈیڈ باڈی ارباب ٹاؤن میں ملا قتل شدہ، تو اطلاع ملنے پر عاقب خان ایس او صاحب، ظفر خان ڈی ایس پی صاحب، علی اکبر خان تفتیشی افسر یہ موقع پہ چلے گئے۔ وہاں سے اس نے ڈیڈ باڈی اٹھا کر بغرض پوسٹ مارٹم اسپتال لے گئے اور اس کی تصویر وغیرہ سوشل میڈیا پر شیئر کیے۔ بعد وہ اس کے ورثاء آئے اور اس کا نام میاں زرین تصدیق ہوا۔ یہ چونکہ افغانستان کا باشندہ ہے اور یہاں پر بٹاتل میں ابھی عارضی طور پر رہائش پذیر ہے۔ اس کے بیٹے نے جب اس کو اطلاع دی گئی وہ آیا تو اس نے کہا کہ توصیف ولد سلطان سکنہ مشترزئی کے ساتھ میرے والد کا لکڑی کی ٹال کا لین دین تھا اور توصیف ملزم کے ذمے میرے والد کے 15 لاکھ روپے واجب الادا تھے، تو اسی روز اس نے فون کیا تھا کہ آپ آ جائے اپنے پیسے لے جائے۔ تو اس کو ایک ساتھ پیسے نہیں تھے ملزم کے ساتھ، توصیف کے ساتھ،
उसने इस तरह किया कि उसको मोटरसाइकिल पर सवार किया। वो जो मकतूल था वो ड्राइविंग कर रहा था मोटरसाइकिल पर। इसी मुकाम जब वो कुआ आए तो पीछे से उसने पिस्टल पर उसे सर पर फायर करके उसको कत्ल करके चला गया। इसने दौरानी तफ्तीश ये कहा कि मैंने इसलिए ये कहा था कि ये मैं रंग दूंगा कि 15 लाख रुपए मैंने दिए थे और रास्ते में उससे किसी ने छीन कर इसको कत्ल किया पैसों पर। यानी मुलजिम इसको खूनी राहजनी का रंग देने की कोशिश कर रहा है। बिल्कुल जी, ये खूनी राहजनी का रंग दे रहा था मगर खुद फंस गया। सर, जब ये लाश मिली थी तो सोशल मीडिया पे एक मैसेज भी वायरल हुआ था कि 2 घंटों से लाश पड़ी और पुलिस नहीं पहुंच रही। उस बात में कितनी हकीकत थी? उसमें कोई हकीकत नहीं है। उसी टाइम विदिन 20 मिनट्स पुलिस वाले मौके पर पहुंच गए थे। आपको पता है सोशल मीडिया पर तो वैसे भी वो लगा देते हैं। और ये जो 15 लाख रुपए ये इसने कहा है कि इसके बेटे को फ़ोन किया था, मकतूल के बेटे को, तो क्या वाकई 15 लाख रुपए दिए थे या वैसे ही ड्रामा किया था? नहीं, वैसे ड्रामा किया था इसने। उसको जब हमने सुना, इंटरोगेट किया तो उसने कहा कि वो बार बार मुझसे पैसों का डिमांड कर रहा था, मेरे पास पैसे थे नहीं, इस वजह से मैंने उसको कत्ल किया और ये प्लानिंग बनाया। तो कारोबार तो करना चाहिए, ख़त की बताबत भी करना चाहिए। आपका किसी के साथ कोई लेन देन हो तो अकेले नहीं जाना चाहिए। किसी के अपने ख़ानदान के किसी भी पर्द को नोटिस में लाना चाहिए कि मैं इसी टाइम पे जा रहा हूँ, प्लान के साथ मेरा ये कारोबार है। अगर ये 2 बंदे होते थे तो मुश्किल होता कि इसको कत्ल करता, मगर वो अकेला था तो इस वजह से उसने उसको कत्ल किया।